बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 8 जुलाई 2021 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, सऊदी अरब की खबरें, सऊदी अरब के हालात, सऊदी अरब के कानून पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल लाते हैं आप तक ऑथेंटिक खबरें। सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम खबरें शामिल हैं जो गैर मुल्की होने के नाते आपके लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। कारकुन की तनख्वाह में कटौती उसकी मर्ज़ी के बगैर नहीं की जा सकती। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने कहा है कि कारकुन की तनख्वाह में तब्दीली उसकी रज़ामंदी और तहरीरी यानी कि लिखे बगैर नहीं की जा सकती। वज़ारत ने ये वजाहत एक इदारे की जानिब से तनख्वाह कम करने पर एक मुलाजिम की शिकायत का जवाब देते हुए जारी की है। आजल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत अफरादी क़ुव्वत के सरकारी अकाउंट पर एक मुलाजिम ने शिकायत दर्ज कराई थी कि उसकी तनख्वाह पूछे बगैर कम कर दी गई है। सऊदी कानून क्या कहता है? वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने इसका जवाब देते हुए बताया कि किसी भी कारकुन की तनख्वाह उसकी मर्ज़ी के बगैर और उसको कोई रिटर्न जो है उसमें नोटिस दिए बगैर नहीं कम की जा सकती। अगर नाजायज़ बुनियाद पर किसी की मुलाजमत का मुआहदा ख़त्म कर दिया जाए तो मुतासरा शख्स उसके खिलाफ दायर कर सकता है। बयान में कहा गया कि वज़ारत के लिए जो लिंक है HRST.gov.sa पर जाकर आप अपने इख्तलाफात के बारे में जो है वो कंप्लेन कर सकते हैं। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने कारकुनान की सैलरी में कटौती से मुतल्लिक सवाल का जवाब देते हुए बताया कि गैर कानूनी बुनियाद पर किसी की भी सैलरी में कटौती खिलाफ कानून है। और इसके अलावा आप मुआल रसद एप्लीकेशन है वो भी डाउनलोड कर सकते हैं, आप उसके ज़रिए भी कंप्लेन कर सकते हैं। सऊदी अरब में कोरोना वैक्सीन की 19 मिलियन खुराकें। सऊदी वज़ारत सेहत ने कहा कि अब तक सऊदी अरब में 587 से ज़्यादा वैक्सीन सेंटर्स के ज़रिए 19 मिलियन से ज़्यादा खुराकें दी गई हैं। अल अरेबिया नेट के मुताबिक वज़ारत सेहत तरजीही बुनियादों पर 40 साल और उससे ज़्यादा उम्र के शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को वैक्सीन की दूसरी खुराक फ्राहम कर रही है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 1,71,500 से ज़्यादा मज़ीद खुराकें मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को दी गई हैं। वज़ारत सेहत ने बताया कि अब तक 1.9 मिलियन दूसरी खुराक शहरियों और गैर मुल्कियों को दी गई हैं, जबकि 1.38 मिलियन जो बूढ़े शहरियों को वैक्सीन दी गई हैं। याद रहे कि वज़ारत सेहत ने कोरोना वैक्सीन का पहला मरहला 17 दिसंबर 2020 को शुरू किया था, जबकि दूसरा मरहला 18 फरवरी 2021 को शुरू किया गया था। मक्का रीजन में टूरिज़्म को फ़रोग़ देने की ज़रूरत। गवर्नर मक्का मुकरमा शहज़ादा खालिद अल फैसल ने कहा कि मक्का रीजन के गवर्नरेट्स में टूरिज़्म की बड़ी सलाहियत मौजूद है। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक शहज़ादा खालिद अल फैसल ने रीजन में टूरिज़्म को फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर जोर दिया। गवर्नर मक्का मुकरमा टूरिज़्म के हुक्काम के साथ होने वाले इजलास की सदारत कर रहे थे। शहज़ादा खालिद अल फैसल को टूरिज़्म डेवलपमेंट कौंसिल के बारे में ब्रीफिंग भी दी गई। ये इदारा टूरिज़्म के शोबे की तरक्की के लिए काम करता है। रियाद के पहले 5 स्टार होटल को बंद करने की तैयारी। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में पहले 5 स्टार होटल इंटरकॉन्टिनेंटल बंद होने जा रहा है। ये सऊदी अरब में सबसे पुराना और पहला 5 स्टार होटल है जो 1975 में रियाद में कायम किया गया था। ये 277 कमरों, 7 रॉयल और रेजिडेंसी विंग्स पर मुश्तमिल था। सबक वेबसाइट के मुताबिक इंटरकॉन्टिनेंटल रियाद 46 साल तक हज़ारों मेहमानों को अपने यहाँ रहायश की सहूलत फराहम कर चुका है। यहाँ सैकड़ों सरकारी इजलास भी मुनक़िद हुए। इंटरकॉन्टिनेंटल ग्रुप में मशरक़ वस्ता, अफ्रीका और इंडियन रीजन के सरबराह हेसम मतार ने बताया कि रियाद इंटरकॉन्टिनेंट होटल की जगह न्यू इंटरकॉन्टिनेंटल होटल बनाया जाएगा। वर्क वीज़े पर कब तक सऊदी अरब आ सकते हैं? दुनिया भर की तरह सऊदी अरब में कोरोना वायरस से बचाव और उसके फैलाव को रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर के तहत कई पाबंदियां आयद की गई थी और अब जो है मामूलात ज़िंदगी बतदरीज बहाल हो रहे हैं, ताहम इंटरनेशनल फ़्लाइट्स पर पाबंदी बरकरार है। बेशतर इंडियन और पाकिस्तानी कोरोना की वबा से पहले भी नए वीज़े पर सऊदी अरब आना चाहते थे, जबकि बहुत से एग्जिट एंट्री वीज़े पर इस वक्त जो है इंडिया और पाकिस्तान में मौजूद हैं जो सफरी पाबंदी ख़त्म होने का इंतज़ार कर रहे हैं। सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों की बड़ी तादाद ने इन्फो टीवी के तवस्सुत से अपने मसाइल बयान किए हैं, जिनके जो है माहिरीन की मदद से जवाब दिए जा रहे हैं। मोहम्मद खालिद कहते हैं कि जिनका नया वीज़ा कोरोना की वजह से एक्सपायर हो गया उनका क्या होगा।
آپ کو بتاتے چلیں کہ اگر آپ کا ویزا 2 فروری 2021 کے بعد کی جو صورتحال ہے اس میں ایکسپائر ہوا ہے تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے ویزے میں آلریڈی جو ہے وہ 31 جولائی 2021 تک توسیع ہو چکی ہے. اگر جو ہے آپ کا ویزا اس سے پہلے کی مدت میں 2 فروری سے پہلے ایکسپائر ہوا تھا تو آپ کو جو ہے اپنے ویزے کو دوبارہ سے نئے میڈیکل کے ساتھ اسٹیمپ کرانا ہوگا اور آپ کا ویزا جو ہے پرانا ویزا کینسل ہو کر نیا ویزا اسٹیمپ ہوگا، نیو میڈیکل ہوگا. اس کے بعد جیسے ہی فلائٹس اوپن ہوتی ہیں آپ ٹریول کر کے سعودی عرب آ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ذیشان نے پوچھا ہے کہ ورک ویزے والے کب تک سعودی عرب آ سکتے ہیں؟ کورونا وائرس کی وجہ سے تاحال بین الاقوامی سفر پر عائد پابندیاں برقرار ہیں. صرف سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکی واپس جانے کے لیے خصوصی پروازوں کے ذریعے اپنے وطن جا رہے ہیں. تاہم سعودی عرب آنے کے لیے ابھی تک کسی ایئر لائن کی جانب سے شیڈول جاری نہیں کیا گیا. یہ بھی سوال کیا جاتا ہے کہ جو لوگ چھٹی پر ہیں، ورک پرمٹ ایکسپائر ہو رہے ہیں، ان کا کیا ہوگا؟ سعودی وزارت داخلہ کی زیر نگرانی کام کرنے والے ادارے جسے جو وزارت کہتے ہیں اس کی جانب سے کہا گیا ہے کہ کورونا وائرس کی وجہ سے ابھی تک بین الاقوامی فضائی سفر بند ہے. بیرون ملک سے خصوصی پروازوں کے علاوہ کوئی اور فلائٹ سعودی عرب میں نہیں آ رہی. کورونا کی وبا کے خاتمے کے بعد یا جب اس وبا پر قابو پا لیا جائے گا تو انٹرنیشنل فلائٹس پر جو سفری پابندیاں ہیں وہ ختم کر دی جائیں گی. جہاں تک ورک پرمٹ اور اقامے کی ایکسپائری کے بارے میں سوال ہے تو جو وزارت کا کہنا تھا کہ اس کے بارے میں آلریڈی ڈیٹا بیس سینٹر کے ساتھ تعاون کے ساتھ اس کو ایکسٹینڈ کیا جا رہا ہے. اگر آپ اپنی مرضی سے ایکسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کا ابشر اور جو آپ کا جو اسپانسر ہے اس کے ابشر پر اور مقیم پر سہولت موجود ہے. متعلقہ فیس پے کرنے کے بعد اپنے اقامے میں اور خریدہ کی مدت میں وہاں سے بھی توسیع کرا سکتے ہیں. آپ کو بتائیں گے غیر قانونی تارکین نے پرانے مکان کو الیکٹرانک سامان کا گودام بنا لیا. سعودی عرب میں جدہ میونسپلٹی نے البغدادیہ محلے میں پرانے طرز کے ایک مکان پر کارروائی کے دوران 2800 الیکٹرانک آلات ضبط کیے ہیں. غیر قانونی غیر ملکی پرانے مکان کو الیکٹرانک آلات کے گودام اور دکان کے طور پر استعمال کر رہے تھے. پرانے آلات کو مینٹیننس کے بعد نئے آلات کے طور پر بھی سیل کر رہے تھے. سرکاری خبرسا ایجنسی ایس پی کے مطابق میونسپلٹی میں منفی سرگرمیوں کے ادارے کے ڈائریکٹر جنرل عمرو الدکس نے بتایا کہ غیر ملکیوں کے ٹھکانے پر ایک اطلاع پر کارروائی کی گئی. اطلاع ملی تھی کہ غیر ملکی کارکن پرانے الیکٹرانک آلات معمولی قیمت پر خرید کر یا ادھر ادھر سے جمع کر کے ان کی مینٹیننس کر کے سپلائی کر رہے تھے. اے سی کے 2200 ریموٹ اور 600 دیگر آلات بھی برآمد ہوئے ہیں. سعودی عرب کی یونیورسٹیوں میں غیر ملکی طلباء کے لیے اسکالرشپ شرائط کیا ہیں؟ سعودی عرب میں وزارت تعلیم نے سرکاری یونیورسٹیوں میں غیر ملکی طلباء کے لیے مختلف اسکالرشپ جاری کی ہیں. عدل ویب سائٹ کے مطابق وزارت تعلیم نے اپنی ویب سائٹ پر بیان میں کہا کہ غیر ملکی طلباء کے لیے سرکاری یونیورسٹیوں میں 2 طرح کی اسکالرشپس ہیں. یا بعض اسکالرشپ سعودی عرب میں قانونی طور پر مقیم غیر ملکی طلباء کے لیے ہیں، جبکہ کچھ اسکالرشپ بیرون مملکت موجود جو غیر ملکی طلباء ہیں اس کے لیے مخصوص ہیں. وزارت تعلیم نے بتایا کہ سعودی عرب کی سرکاری یونیورسٹیوں میں 3 طرح کی اسکالرشپ دی جا رہی ہیں، جس میں مکمل اسکالرشپ ہے، پارشل اسکالرشپ ہے اور جو ہے وہ تمام اسکالرشپ جو ہے وہ تعلیمی کونسل کے مقرر کردہ ضوابط کے تحت دی جاتی ہیں. اسکالرشپ والے غیر ملکی طلباء پر داخلے کے حوالے سے 2 ہی شرائط لاگو کی جاتی ہیں کہ وہ اعلیٰ تعلیم کے اداروں پر جو سعودیوں کے لیے مقرر ہیں. گریجویشن کے امیدوار کی عمر 17 سال سے کم نہ ہو اور 25 سال سے زیادہ نہ ہو. مصری کامیڈین فلم کا سعودی عرب میں ریکارڈ بزنس 10 لاکھ ٹکٹ فروخت ہو گئے. ایجپشین کامیڈی فلم وقفہ رجالہ نے سعودی عرب کی تاریخ میں بزنس کے سارے ریکارڈ توڑ دیے. اب تک اس فلم کے 10 لاکھ ٹکٹ سیل ہو چکے ہیں. اخبار 24 کے مطابق مصری فلم میں ملک کے ممتاز فنکاروں نے اداکاری کے جوہر دکھائے ہیں. اس فلم نے سعودی عرب کے شہروں میں موجود سینما گھروں سے ریکارڈ بزنس کیا ہے. یاد رہے کہ سعودی عرب میں اب سے 4 سال 3 ماہ پہلے جو ہے وہ سینما گھر قائم ہوئے تھے. سمی اور بصری میڈیا کا سرکاری ادارہ فلمی صنعت کی نگرانی کر رہا ہے. فارمولا 1 ریس کے لیے جدہ کارنش پر طویل ترین ٹریک. سعودی کار اینڈ موٹر سائیکل آرگنائزیشن نے کہا کہ فارمولا 1 ریس کے لیے جدہ کارنش ٹریک کو حتمی شکل دی جا رہی ہے. یہاں دسمبر میں سعودی فارمولا 1 ریس ہوگی. عدل ویب سائٹ کے مطابق سعودی کار آرگنائزیشن کا کہنا ہے کہ کارنش جدہ ٹریک 6.175 کلومیٹر لمبا ہے. اس پر 27 موڑ ہیں. یہ فارمولا 1 ریس انٹرنیشنل ٹورنامنٹ کا طویل ترین اور تیز ترین ٹریک ہے. برٹش F3 چیمپئن شپ سعودی عرب کی ریما جفالی چوتھے نمبر پر.
سعودی ریسر ریما جفالی اپنے کیریئر میں تیزی سے ترقی کر رہی ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق گزشتہ ہفتے کے آخر میں سلور سٹون میں اپنے پہلے ایونٹ میں ڈگلس موٹر سپورٹ کی یہ ڈرائیور اپنے 2021 کے BDRC برٹش F3 چیمپئن شپ کے حالیہ راؤنڈ میں چوتھے نمبر پر رہیں۔ رواں ہفتے کے آغاز میں ریما جفالی نے عرب نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ میرے لیے چوتھے نمبر پر ختم کرنا تھوڑا حیران کن تھا۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ بہت جلدی ہوا، لیکن یہ بہت حوصلہ افزا اور ہمت بڑھانے والا تھا۔ موسم کی صورتحال، مشرقی ریجن اور حدود شمالیہ میں شدید گرمی کا امکان۔ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے سعودی عرب میں جمعرات کو موسم کے حوالے سے پیشگوئی جاری کی ہے۔ محکمہ موسمیات نے بیان میں کہا کہ جمعرات کو مشرقی ریجن اور حدود شمالیہ میں بعض مقامات پر شدید گرمی کا امکان ہے۔ اخبار 24 کے مطابق قومی مرکز کا کہنا ہے کہ نجران، عسیر، باہا، جازان اور مکہ مکرمہ کے بالائی مقامات پر مطلع جزوی طور پر ابر آلود ہوگا اور وقفے وقفے سے گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ یہ تھا ہمارا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔